नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज का जो हमारा मौज़ू है वो ख़ास तौर पे ख़वातीन से मुतल्लक़ है। ख़वातीन के यहाँ हुस्न व जमाल का ज़ौक़ मर्दों की निस्बत कुछ ज़्यादा ही पाया जाता है, और ख़वातीन को जहाँ बनने संवरने का शौक़ होता है वहाँ एक बहुत बड़ा इशू उनके यहाँ डिस्कशन का और बहस का मौजू बनता है। वो ये कि आया उन्हें अपने चेहरे के बाल, अपर लिप्स को साफ़ करना चाहिए, आईब्रोज़ को बनवाना चाहिए या नहीं चाहिए। और इस मामले में उनको बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया जाता है, डराया जाता है कि चेहरे के बाल को साफ़ करना या अपर लिप्स को साफ़ करना या आईब्रोज़ को नीट करना जो है वो गुस्से का बाइस है। अल्लाह ताला ने इसकी मुमानियत की है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मुमानियत की है और ये हराम है। अब जाहिर है कि ये जो ज़ौक़ जमाल ख़वातीन की फ़ितरत में पाया जाता है वो उनको उभारता है कि वो अपने चेहरे को साफ़ सुथरा रखें, उसको नीट रखें। अगर बराबर की आईब्रोज़ नहीं हैं तो उनको बराबर करवाएं। लेकिन जब उनको ये डराया जाता है तो एक खौफ सा भी उनके दिलों में पैदा होता है। तो मैंने सोचा कि आज हम इस इशू पे बात करते हैं ताकि इस मामले को क्लियर किया जाए कि क्या इस्लाम वाकई ख़वातीन को बनने संवरने से रोकता है, या अगर उनके चेहरे में या उनकी कोई ऐसी उनके जिस्म के अंदर या चेहरे के अंदर चीज़ है जो उनकी बज़ाहिर नज़र आने वाली खूबसूरती में रुकावट बन रही है तो वो क्या उसका कोई इलाज नहीं करा सकती या उसके लिए कोई हल नहीं अपने लिए तजवीज़ कर सकती। तो इस मौजू को मैंने चुना कि ख़वातीन के चेहरे के बाल उतारने की क्या इस्लाम में मुमानियत है। नाज़रीन, ये एक हदीस को इस मौजू के मुताल्लिक पेश किया जाता है कि एक हदीस बयान की गई है। हदीस तो बहुत लंबी है, मैं सिर्फ उसका तर्जुमा पढ़ के आपके सामने सुनाऊंगी, जिसको रेफरेंस के तौर पे पेश किया जाता है कि ख़वातीन को चेहरे के बाल को तरतीब देना या उनको उनकी थ्रेडिंग करवाना या उनको सही करवाने की मुमानियत की गई है। वो हदीस कुछ इस तरह से है कि हज़रत अब्दुल्ला से रवायत है कि अल्लाह ताला ने औरतों पर लानत की है जो गूदती हैं, यानी टैटूज़ बनवाती हैं और जो गुदवाती हैं, और इन औरतों पर भी लानत की है जो अपनी भवों और चेहरे के बाल उखड़वाती हैं, और इन औरतों पर भी लानत की है जो अपने दांतों के दरमियान मसनूई खला पैदा करती हैं ताकि ज़्यादा खूबसूरत नज़र आएं, जिसके नतीजे में वो अल्लाह ताला की बनाई हुई तख्लीक में तब्दीली करती हैं। इनकी ये बात बनी असद की खातून जो उम्मे याकूब कहलाती थीं तक पहुंची तो वो अब्दुल्ला के पास आई और कहा कि मुझे ये मालूम हुआ है कि तुमने फ़लाँ और फ़लाँ किस्म की औरतों पर लानत भेजी है। उन्होंने जवाब दिया, मैं इन पर लानत क्यों ना भेजूं जिन पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है और जिन पर अल्लाह ताला की किताब में लानत भेजी गई है। उम्मे याकूब ने कहा कि मैंने पूरा कुरान पढ़ा है, लेकिन तुम जो बात कह रहे हो वो मैंने कहीं नहीं पढ़ी। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, अगर तुमने हकीकत में कुरान पढ़ा होता तो तुम इसमें ज़रूर इस हुक्म को पाती, और वो हुक्म ये है जो चीज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दें वो ले लो, और जिस चीज़ से तुम्हें मना करें इसे छोड़ दो। ये सूरह हश्र की आयत उन्होंने रेफरेंस के तौर पे पेश की। उसने कहा, हाँ ये हुक्म तो मैंने पढ़ा है। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों से मना फरमाया है। उम्मे याकूब ने कहा, लेकिन मैंने तुम्हारी बीवी को तो ये करते देखा है। अब्दुल्ला ने कहा, जाओ और जाकर देखो। वो गई और इसे देखा, लेकिन इसे अपने दावे के हक़ में कोई सबूत ना मिला। इस पर अब्दुल्ला ने कहा, अगर मेरी बीवी ऐसा करती जैसा कि तुम कह रही हो तो मैं इसे छोड़ देता। नाज़रीन, इस रवायत को बुनियाद बनाकर ये कहा जाता है कि ख़वातीन के लिए अपने चेहरे के बाल उतरवाना या जो अपर लिप्स आ जाते हैं या आईब्रोज़ अगर बेतरतीब है तो उनको सही करवाना जायज़ नहीं। इसको रेफरेंस के तौर पे पेश किया जाता है। यहाँ में इस हदीस के अंदर जो चीज़ें बयान की गई हैं वो ख़ास चीज़ें हैं जो अरब कल्चर के अंदर ख़वातीन और ख़ास तौर पे हबशी ख़वातीन करती थी। टैटूज़ बनवाती थी, वो अपने माथे के ऊपर खुदवा के उसमें रंग भरवाती थी। हकीकत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मना किया। देखिए, जब भी हमारे सामने कोई हदीस पेश की जाती है तो अल्लाह के दीन को समझने का सही तरीका ये है कि उस हदीस को
ہم اللہ کی کتاب قرآن مجید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہمارے دین کے دو سورسز ہیں۔ سب سے پہلے دین کی بنیادی باتوں کو سمجھ لینا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ہمارے دین کے دو سورسز ہیں، ایک ہے اللہ کی کتاب جو کہ فرقان ہے، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے، دوسری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو جب بھی کوئی شخص ہمیں کوئی بات بتاتا ہے تو ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ اللہ کی کتاب اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق پوری اترتی ہے تو ہم اس کو قبول کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ مگر اس حدیث میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع کیا، کیا آج کے دور کی خاتون بھی یہی کام کرتی ہے؟ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہاں، اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو منع کیا ہے جو کہ سورہ روم کے اندر بیان ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس فطرت پر رہو جس پر اس نے انسان کو بنایا، یہ مناسب نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی تخلیق میں تبدیلی کی جائے۔ یعنی قرآن مجید میں جس چیز سے منع کیا گیا ہے وہ یہ کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس تخلیق میں پیدا کیا ہے ہم اسی میں رہیں۔ مرد عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے کی کوشش نہ کریں اور عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کرنے کی کوشش نہ کریں، اور جس چیز کی پرمیشن اور اجازت اسلام دیتا ہے اور جس چیز کو وہ اپریشیٹ کرتا ہے، احسن طریقے سے قبول کرتا ہے، وہ یہ چیز ہے کہ عورت اگر ان حدود میں رہ کر کہ اس کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہ آئے، اللہ تعالیٰ نے جس طرح اس کو پیدا کیا ہے اس کی شکل و شباہت تبدیل نہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ نے عورت کے بننے، سنورنے اور اچھے لگنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی اور کوئی کسی قسم کی ممانعت نہیں کی۔ چنانچہ اس حدیث میں جو چیز بیان ہوئی ہے وہ یہ چیز بیان ہوئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منع کیا ہے کہ یہاں اس روایت کے اندر ایک لفظ استعمال ہوا ہے تنمس، جس کو ریفرنس کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے کہ تنمس کا مطلب ہے چہرے کے بالوں کو اتارنا۔ یہ خواتین جو اپنی چن کے یا اپنے ہونٹوں کے اوپر یا آئی بروز کے بال نیٹ کراتی ہیں اس کو تنمس کہا گیا ہے۔ لیکن اگر آپ عربی زبان کی طرف رجوع کرتے ہیں یا عربی زبان کو دیکھتے ہیں تو در حقیقت تنمس کا مطلب ہے جو حبشی خواتین کرتی تھیں کہ اپنے ماتھے کے اگلے بال، جو اگلے حصے کے بال ہیں، ان کو لے کے وہ مونتی تھیں، ان کو صاف کر دیتی تھی سر کے بالوں کو، جس کی وجہ سے سر انتہائی بدنما لگتا تھا اور سر کا کچھ حصہ گنجا ہو جاتا تھا اور کچھ پہ بال رہتے تھے جو کہ دیکھنے میں انتہائی کراہت کا باعث بنتے تھے، نازیبا دکھائی دیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب خواتین کو جہاں ٹیٹوز بنوانے سے منع کیا، وہاں اس چیز سے بھی منع کیا کہ تم اپنے بالوں کو اس طریقے سے نہ کاٹا کرو کہ تمہارے چہرے پر کچھ بال رہ جائیں اور کچھ چہرہ تمہارا منڈا ہوا دکھائی دے، اس چیز سے منع کیا گیا۔ لیکن تنمس کے صحیح معنی نہ سمجھنے کی وجہ سے اس کو کہا گیا کہ خواتین کو چہرے پر جو ان کے بال اگ جاتے ہیں کچھ ہارمونز کے مسائل کی وجہ سے، وہ جو بال ان کے ہونٹوں کے اوپر یا ان کے چن کے نیچے یا ان کے آئی بروز میں بے ترتیب ہو جاتے ہیں، ان کو کاٹنے سے منع کیا گیا۔ اب ظاہر ہے کہ اسلام تو خود چاہتا ہے کہ جسم کی صفائی کی جائے، جسم کو صاف ستھرا رکھا جائے، اس کے اندر جو فالتو چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں ان کی صفائی کی جائے، تو وہ اسلام خواتین کو صاف ستھرا رہنے یا اگر ان کے چہرے یا ہاتھ پر کوئی چیز بے ترتیب ہے تو اس کو صحیح کرنے میں کیسے رکاوٹ ڈال سکتا ہے؟ یہ ایک لاجیکل بات ہے کہ ہمارا دین ہم سے وہی مطالبہ کرتا ہے جو کہ ہماری عقل و فطرت کے مطابق ہو، جو وہ ہم پر کسی قسم کی شریعت کا، دین کے وہ احکامات نہیں ڈالتا کہ جس کا بوجھ ہم نہ اٹھا سکیں۔ تو یہ ایک فطری بات ہے کہ جہاں اسلام عورت کو بننے سنورنے کی اجازت دیتا ہے، اس کو اجازت دیتا ہے کہ وہ بناؤ سنگھار کر سکتی ہیں، تو وہ اگر اس کے چہرے میں کوئی ایسی چیز پیدا ہو رہی ہے جو اس کی بظاہر خوبصورتی میں یا اس کے حسن و جمال میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے یا اس کی شادی میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، ظاہر ہے کہ جب رشتے آتے ہیں تو لوگ دیکھتے ہیں کہ لڑکی کی بظاہر صورت کیسی ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسے ہے، تو یہ چیز بہت ساری مسائل کا باعث بنتی ہے۔ تو اگر کوئی خاتون اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی تخلیق میں تبدیلی نہیں کر رہی لیکن اپنے حسن و جمال کے ذوق کے لیے یا اپنی کسی بیماری کے علاج کے لیے کوئی کام کرتی ہے، کوئی ٹریٹمنٹ کرتی ہے، بالوں کو اترواتی ہے اپنے چہرے پہ اگنے والوں کی، تو اسلام کی روح سے جتنی ہم نے تحقیق کی ہے اور جتنے بھی ہم نے ریفرنس پیش کیے ہیں
اسلام اس کی ممانعت نہیں کرتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو بھی اس کے صحیح معنوں میں سمجھنے کی کوشش کی جانی چاہیے کہ جس میں خواتین کو ان کے چہرے کے بال اتارنے کی ممانعت نہیں کی گئی جو کسی بیماری کی وجہ سے، ہارمونز کے مسائل کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ اس چیز کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے، اور جب ہم اس کو سمجھ لیں گے تو ہمارے لیے اسلام کو سمجھنے کے لیے اور بھی بہت ساری راہیں کھل جائیں گی انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔